जाती है ना तो सुनते ही मन करा कुछ तुम राजी वहां डर का मन भाई थे डर नहीं प्रचार करेंगे देखिए شاہ سارا نظام میرے رب نے میرے آرام میرے جناب آرام ہونا ہے بھائی اچھے گل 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 اٹھی اے بھائی اٹھے گل شی گل گل اٹھو گل کیا بات نام ہی کافی ہے لو جناب جی شاہ جی شاہ جی جی ولید شاہ شراب ویری گڈ ٹھیک جی شاہ جی شاہ بڑی ماشاء اللہ گانے جی بابو شراب کی طرف ماشاء اللہ اپنا نام مشہور کرو جی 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 ٹول مار جی ہیلو بنا پہ بنا پہ کلیم اللہ کلیم اللہ چلو لال کمیٹی بیٹھی شاہ کمران بڑی بڑی مہربانی شاہ گل کر سجن جی ہاں بھائی گری بدام والے آ جائیں گے جی بڑی مہربانی ساری رات بھی اپنی کر دینے ملک رحم صاحب زندہ باد نمبردار چودھری پرساد اور جناب کیا بات میرے یارہ نے یار بسم اللہ کرا ماشاء اللہ رائے وسیم صاحب زندہ باد چودھری پرساد صاحب اسپیشل جی ملک